صلی اللہ سلوال محمد، سلوال محمد، سلوال محمد. اللہ پاک, اللہ پاک نے, نے, نے انسان کو پیدا, پیدا کیا, کیا اور اس کے ساتھ کئی ساری, ساری چیزوں کا تعلق جوڑا دلوق بیماری بھی, بھی انہی میں سے ایک ہے ان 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 انسان جب بیمار, جب بیمار ہوتا ہے تو بیماری سے شفا حاصل کرنے کے لیے مختلف طریقوں, طریقوں کو اپناتا ہے ان طریقوں میں سے ایک طریقہ قرآن و سنت کے مطابق تعویذات تعویدات وغیرہ بھی تعویدات تعویز کی جمع, جمع اور عربی میں اسے تمیمہ کہتے ہیں اور زمانہ جاہلیت میں جب کسی کو کوئی نظر لگ جاتی تو اہلِ عرب اس پر کچھ پڑھ کر دم کرتے جیسا کہ سیدنا عوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم دور جہالیت میں دم کیا کرتے تھے تو ہم نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بارے میں آپ کی کیا رائے تو میرے اور آپ کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا اپنے منتر مجھے سناؤ ان میں کوئی حرج نہیں جب تک ان میں شرک نہ ہو جس سے ہی مسلم شریف کی تیس پاس اور بعد اوقات کچھ لکھ کر اس کے گلے میں لٹکا دیتے ہیں اسے تمیمہ کہتے ہیں ہمارے معاشروں میں جہاں لوگوں کی ایک بڑی تعداد اس عمل سے فوائد حاصل کرتی نظر آتی ہے وہیں کچھ لوگ اس کو شرف اور بدعاد بھی کہتے ہیں آئیے قرآن سمع کی روشنی میں اس کی شریف حیثیت جاننے کی کوشش کرتے ہیں تعویدات میں عموماً قرآن پاک کی آیات اور اللہ پاک کے اسماء لکھے جاتے ہیں اور ان کو پڑھ کر دم کیا جاتا ہے لہذا تعویدات سے استفادہ کرنے والا قرآن پاک سے شفا طلب کرنے والا ہے اور یقیناً قرآن پاک میں شفا ہے چنانچہ اللہ پاک کا ارشاد پاک ہے ون و نزل و مین القرآن ماحو شفا اور ہم نے اور ہم قرآن میں اتارتے ہیں وہ چیز جو ایمان والوں کے لیے شفا اور رحمت ایمان ہے ایمان والوں یہی مضمون احادیث مبارکہ میں بھی موجود ہے چنانچہ سیدنا علی المرتض شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن بہترین دوا ہے خیر الدوا القرآن قرآن قرآن پاک بہترین دوا ہے ابن ماجہ شیف کے حدیث سفا اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تعویز لکھوایا سیدنا ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جنات کی شکایت کرتے ہوئے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میں بستر پر لیٹا ہوا تھا لیٹا ہوا تھا کہ اچانک میں نے اپنے گھر میں ایک آواز سنی جو کہ چکی چلنے کی طرح تھی ایک بہا بن بناٹ سنی جو شہد کی مکھیوں کی مثل تھی اور بجلی کی چمک جیسی چمک دیکھی میں نے گھبرا کر سر اٹھا کر دیکھا تو ایک سیاہ سایہ تھا جو کہ گھر کے صحن میں بلند ہوتا جا رہا تھا میں نے اس کے قریب جا کر اس کی کھال کو چھوا تو اس کی کھال سائی ایک کانٹے دار کھال والا جانور کی کھال کی طرح تھی پھر اس نے میرے چہرے پر آگ کے چنگاریوں کی مثل کوئی چیز پھینکی تو مجھے ایسے لگا گویا اس نے مجھے جلا کر راکھ کر دیا یا گھر کو جلا کر رکھ دیا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شاہ فرمایا اے ابو دجانا وہ تیرے گھر میں ایک بری چیز رہنے والی ہے اور رب کعبہ کی قسم اے ابو دجانا تیری مثل لوگ تکلیف دیے جاتے ہیں پھر فرمایا کاغذ اور دوات تلا میں دونوں چیزیں لے کر حاضر ہوا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ و جل کریم کو دیکھ کر فرمایا اے ابو الحسن لکھو انہوں نے عرض کیا آقا کیا لکھا لکھو کتاب من یہ لکھو من محمد الرسول رب العالمين صلی اللہ علیہ وسلم إلى من طرق الدرى دارا من دارا من العمار والزوار والصالحين إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن أما بعد فإن لكم ولكم في الحق ساعة فإن تكن عاشقا مولعا فاجدا مقتحماً أو راغباً حقاً أو مبتلاً هذا كتاب الله تبارك وتعالى ينطق علينا وعليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعلمون ورسولنا يكتبون ما تمكرون اتركوا صاحب كتابي هذا وانطلقوا إلى عبد داتیس عبدتیل اصنامی و الہ من یزعم انم اللہ الہ آخر لا الہ الا ہوا کل شئین حالکن الا وجہہ له الحکم و ترجعون یغلبون حامین لا ینصرون حامین عین سین قاف تفرق اعداء اللہ وبلغت وابلغت حجۃ اللہ ولا حول ولا قوت الا بالله فسيکفیکهم الله وهو السميع العليم حضرت ابو دجانا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں اس کو لپیٹ کر گھر لے آیا اور رات کو اپنے سر کے نیچے رکھ کر سو گیا پھر میں ایک چلانے والے کی چیخ سے اٹھا وہ کہہ رہا تھا اے ابو دجانا لات اور عزا کی قسم ان کلمات نے ہمیں جلا کر رکھ دیا ہے تیرے صاحب کی قسم جب تو اس تحریر کو ہم سے اٹھا لے گا تو ہم نہ تو تیرے گھر لوٹ کر آئیں گے ایک روایت میں ہے کہ نہ ہم تجھے ایزا دیں گے اور نہ تیرے پڑوس میں کبھی آئیں گے اور نہ اس جگہ آئیں گے جہاں یہ کتاب یعنی تعویز ہوگی ابو دجانہ کہتے ہیں میں نے اس سے کہا میرے صاحب یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم کہ میں اس کو اس وقت تک نہ اٹھاؤں گا جب تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت نہ مانگوں ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جب میں نے جنوں کی آہ و پکا سنی تھی میرے لیے رات لمبی ہو گئی یہاں تک کہ صبح ہوئی تو میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صبح کی نماز پڑھی اور رات کو جنوں سے ہونے والا مکالمہ بیان کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو اے ابو دجانہ اس قوم سے اس تعویز کو اٹھا لو کیونکہ مجھے قسم اجداد کی جس نے مجھے حق کے ساتھ مبعوث فرمایا وہ قوم قیامت تک عذاب کی تکلیف میں مبتلا رہے گی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد چل دوسری قسط بھی پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں